جس نے سمجھا کہ میں منافق ہوں, میں دکھاوے کے لیے نماز پڑھ رہا ہوں, وہ منافق. اور جو سمجھتا ہے میں مسلمان ہوں لیکن یہ پورے چاروں خصلتیں اس کے اندر ہیں, وہ بھی پکا منافق. دونوں ایک ہیں کیا؟ لا, نہیں, یہ دونوں ایک نہیں ہیں. وہ اور ہے, یہ اور ہے, دونوں ایک نہیں ہیں. تو اسی وجہ سے علماء نے اس کی تفریق کر دی نفاق کی. النفاق نوعان, فرمایا کہ نفاق اصل میں دو الگ الگ تقسیمات پر منقسم ہوتا ہے. ایک نفاق اکبر, ایک نفاق اصغر. ایک بڑا نفاق, ایک چھوٹا نفاق. اس کی اور ایک تشریح کی گئی کہ دو نفاق یعنی دو الگ کیٹیگریوں میں تبدیل ہوتا ہے, اور ایک نفاق اعتقادی, ایک نفاق عملی. ایک اعتقادی نفاق, ایک عملی نفاق. اللہ کے فضل و کرم سے میں سمجھتا ہوں, اللہ کی بہت بڑی کیا ہے انعام و اکرام ہے کہ امت مسلمہ میں اعتقادی والے نہیں ملیں گے. اللہ کا فضل ہے جنہوں نے باقاعدہ کیا ہے جان بوجھ کے منافقت اختیار کی ہو, یہ ایسے نہیں ملیں گے زیادہ تر. لیکن عملی اور اصغر والے زیادہ ہیں, جن کو پتہ بھی نہیں ہے لیکن ہیں اصل میں منافقین کے صفات کے اندر. اچھا, اس کی ذرا تشریح اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اعتقادی اور عملی کے اندر عذاب کے اعتبار سے بھی بہت بڑا فرق ہوتا ہے. یہ اعتقادی منافق کی جہنم کی جگہ جہاں سے آگ نکلتی ہے وہ ہے گویا کہ مشرکین سے بھی بدتر جگہ منافق ہوگا گناہ کے اعتبار سے. فرمایا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, منافقین جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں ہوں گے. حالانکہ مشرکین کو نہیں کہا. تو مفسرین کہتے ہیں کہ منافقین کو جب درک الاسفل ملا, جہنم کا سب سے نچلا گڑا ملا, تو یاد رکھو پھر تو مشرک کی سزا کم ہو گئی, منافق کی زیادہ ہو گئی, تو مشرک سے بھی بھاری پڑ گیا. جو جس کے لیے درک اسفل ہے, سب سے نچلی تہ جس منافق کو ملے گی, وہ کون سا منافق؟ وہ عملی یا اعتقادی؟ تو فرمایا کہ نہیں, عملی نہیں, اعتقادی. اعتقادی منافق. اعتقادی اور عملی میں ڈفرنٹ کیا ہے؟ اعتقادی عملی میں ڈفرنٹ یہ ہے کہ اعتقادی منافق معلوم ہوتا ہے, وہ جان بوجھ کر اندر سے کہ میں منافق ہوں, بتانے کے لیے اسلام قبول کیا ہوں.